اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے دوستوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج ہمارا جاوا اسکرپٹ لینگویج کا لیکچر نمبر 5 ہے, جس میں ہم ویریبلز کو ڈکلیئر کرنا سیکھیں گے اور ان کو ڈیفائن کر کے ہم اسے یوز کرنا سیکھیں گے. تو آج کی یہ ویڈیو بہت ہی کارآمد ہے ان تمام اسٹوڈنٹس کے لیے جو جاوا اسکرپٹ کو اچھے طریقے سے سیکھنا چاہتے تھے. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈیٹیل کے ساتھ ویریبلز کے بارے میں سیکھیں گے. تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے کیا کیا جی, آپ کو پتا جاوا اسکرپٹ کو ایڈ کرنے کے دو میتھڈ ہوتے ہیں, ایک ہیڈ سیکشن میں ایک باڈی سیکشن میں. تو ہم نے باڈی سیکشن کو پریفر کیا کیونکہ جتنے بھی انٹرنیشنل ڈیولپر ہیں وہ یہی کہتے ہیں, ریکمینڈ کرتے ہیں کہ ہمیشہ جاوا اسکرپٹ کو باڈی کے کلوزنگ ٹیگ سے بالکل پہلے جو ہے ڈیفائن کیا کرو. ٹھیک ہے, اوکے. تو جاوا اسکرپٹ کو ڈیفائن کرنے کے لیے ہمارے پاس اسکرپٹ کا اوپننگ اور کلوزنگ ٹیگ ہوتا ہے. اس اسکرپٹ کے اوپننگ اور کلوزنگ ٹیگ کے اندر جتنا بھی آپ کا جاوا اسکرپٹ کا کوڈ ہوتا ہے وہ سارا آپ یہاں پہ انزرٹ کرتے ہو, لکھتے ہو. ٹھیک ہو گیا. تو چلیں آج کے اس ویڈیو میں ہم نے یہ سیکھنا کہ ہم جاوا اسکرپٹ میں کوئی ویریبل کیسے ڈیفائن کر سکتے ہیں, کیسے اسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں. تو دوستو ویریبل کو ڈیفائن کرنے کے تین کی ورڈ ہیں جاوا اسکرپٹ کے اندر. کتنے کی ورڈ ہیں؟ تین. تو میں تینوں کے ساتھ آپ کو سکھاؤں گا. اوکے, جو فرسٹ کی ورڈ ہے وہ ہے ویر, وی اے آر ویر. یہ ایسا کی ورڈ ہے جو آپ کا ویریبل ڈیفائن کرتا ہے کس کے اندر, جاوا اسکرپٹ لینگویج کے اندر. ٹھیک ہو گیا. اب جاوا اسکرپٹ کے اندر ویریبل کا, ویریبل کو ڈیفائن کرنے کے لیے ہم جو ہے نا ہم نے کی ورڈ یوز کوئی بھی کر سکتے ہیں تینوں میں سے. پہلے ہم نے ویر کی بات کی. اب ویر لکھنے کے بعد آپ نے اپنے ویریبل کا نام بتانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو فار ایگزامپل میں نے ویریبل کا نام رکھ لیا ایکس. ویریبل ڈیفائن ہو گیا. اوکے, لاسٹ میں سیمی کالن. یہ ویریبل ہو گیا ڈکلیئر, کہ آپ نے ڈیٹا ٹائپ بتائی اور دین اس کے بعد ویریبل کا نام بتایا اور لاسٹ میں سیمی کالن. دس از اے ویریبل ڈکلیریشن. اب اگر آپ نے ڈیفینیشن بھی ساتھ کرنی ہے تو ڈیفینیشن کیا ہوگی؟ ایکس اکول ٹو جو بھی آپ نے ایکس کو ویلیو دینی ہے. اب یہ جو آپ کا ویر کی ورڈ ہے نا, یہ اصل میں ویریبل کو ڈیفائن بھی کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ساتھ یہ ویریبل کو اس قابل بنا دیتا ہے کہ آپ اس میں کوئی بھی ویلیو اسٹور کروا سکتے ہیں. فار ایگزامپل انٹیجر ویلیو, آپ فلوٹنگ ویلیو سیو کروا سکتے ہیں, آپ سنگل کریکٹر ویلیو سیو کروا سکتے ہیں, آپ ملٹیپل کریکٹر مینس سٹرنگ ویلیو سیو کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جیسے ہم سی پلس پلس میں کرتے تھے کہ فار ایگزامپل انٹیجر ویلیو کے لیے انٹ لکھتے تھے, فلوٹنگ کے لیے فلوٹ, یہاں پہ ایسا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. یہاں پہ سمپل آپ نے ویر لکھنا ہے. یہ ویر کی ورڈ آپ کے ویریبل کو تمام ڈیٹا ٹائپس کے لیے کارآمد بنا دے گا. ٹھیک ہے, اب یہ جو ایکس ویریبل ہے نا جس کے شروع میں نے ویر لکھ دیا ہے, اب یہ ایکس ویریبل ایک ایسا ویریبل بن چکا ہے جس میں آپ کسی طرح کی بھی ویلیو دے سکتے ہیں. تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل فرسٹ میں نے اسے ویلیو دی جی انٹیجر. اب یہ انٹیجر ویلیو اس کو ایکس کو مل گئی ہے. ٹھیک ہو گیا, اب اس کو میں چاہتا ہوں یہ اسکرین پہ ڈسپلے ہو. تو اس کے لیے آپ کو پتا ہے ہم اسکرین پہ اگر ہمارا کوئی میسج ہو یا ہماری کوئی ویریبل کی ویلیو اگر جس کو ہم نے اسکرین پہ ڈسپلے کروانا ہو تو جاوا اسکرپٹ کے اندر ہمارے پاس کی ورڈ ہوتا ہے ڈاکومنٹ, ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کی کمانڈ کرتی ہے, یہ آپ کی میسج یا آپ کی ویریبل کی ویلیو اسکرین پہ ڈسپلے کرواتی ہے. تو ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ کے آگے ہم لگاتے ہیں راؤنڈ کرلی بریسز, اور ان راؤنڈ کرلی بریسز کے اندر اگر تو ہمارا کوئی میسج ہو تو اس کو ہم سنگل کوٹ یا ڈبل کوٹ کے اندر لکھتے ہیں. لیکن اگر ہمارے ویریبل کی ویلیو ہو تو ویریبل کو بغیر کوٹس کے لکھتے ہیں. جیسے آپ کو پتا سی پلس پلس میں بھی یا جتنی بھی ادر پروگرامنگ لینگویج اب تک ہم نے سیکھی ہیں ان کسی میں بھی ہم ویریبل کو سنگل کوٹ یا ڈبل کوٹ میں نہیں لکھتے. اگر آپ ویریبل کو بھی سنگل کوٹ یا ڈبل کوٹ میں لکھ دو گے تو ہمارا کمپائلر یا ہمارا ویب براؤزر یہ سمجھے گا شاید یہ ایک میسج کا پارٹ ہے. اوکے, تو لہٰذا یہ ہمارا میسج کا پارٹ نہیں ہے بلکہ یہ ویریبل ہے. تو جب آپ کسی چیز کو سنگل کوٹ یا ڈبل کوٹس کے بغیر, مین ود آؤٹ کوٹ لکھتے ہو, تو وہ ہمارا جو کمپائلر ہوتا ہے یا ہمارا جو براؤزر ہوتا ہے وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ کوئی میسج نہیں ہے بلکہ یہ کوئی ویریبل ہے. دین وہ اس ویریبل کو جا کے پھر ڈھونڈتا ہے کہ یہ ویریبل کہاں پہ اور اس کی کیا ویلیو ڈیفائن کی گئی ہے. اوکے, تو چلیں اب ہم اس کو جو دیکھ لیتے ہیں کہ آپ دیکھیں میں کرتا ہوں اسے ریفریش, اور یہ دیکھیں یہ اسکرین پہ آپ کو 10 نظر آ رہا ہے. اوکے, تو میں تھوڑا اسے مزید زوم کرتا ہوں اور یہ دیکھیں یہ آپ کو 10 نظر آ رہا ہے اسکرین کے اوپر. تو یہ کہاں سے آیا؟ یہ اصل میں ایکس ویریبل کی ویلیو ہے. اب دیکھیں میں یہاں پہ کیا کروں گا, میں یہاں پہ اسی ایکس کو فلوٹنگ ویلیو دینے لگا ہوں. ٹھیک ہے, تو میں نے آپ کو جیسے کہ پہلے بتایا کہ جو یہاں پہ کوئی بھی ڈیٹا ٹائپ الگ الگ نہیں ہوتی ہے, یہاں پہ ایک کی ورڈ ہے ویر جو کیا کرتا ہے تمام ڈیٹا ٹائپ کے لیے کارآمد ہے. اب میں اسی ایکس ویریبل کو دیکھیں, میں نے یہاں پہ کی ورڈ تو چینج نہیں کیا, نو میں نے تو ویر ہی لکھا ہوا ہے ابھی بھی. تو لیکن میں نے اس کو اب ویلیو کون سی دے دیا, اب میں نے اس کی ویلیو دے دی ہے فلوٹنگ. تو اب آپ کو فلوٹنگ ویلیو ایکس میں نظر آئے گی. تو یہ میں اسے ریفریش کرتا ہوں اور یہ دیکھیں 10.5 دس از اے فلوٹنگ ویلیو. اوکے, ڈیسیمل ویلیو. اب اسی ایکس کو میں کریکٹر بھی دے سکتا ہوں. تو اب کریکٹر کو آپ کو پتا ہے جب ہم نے سی پلس پلس میں بھی سیکھا تھا تو کریکٹر کو لکھنے کے لیے ہم یا کسی ویریبل کو کریکٹر دینے پاس کرنے کے لیے ہم لگاتے ہیں کیا بلا, سنگل کوڈ کا استعمال کرتے ہیں. ہمیشہ سنگل کریکٹر کے لیے سنگل کوڈ استعمال کی جاتی ہیں.
تو سنگل کریکٹر کو آپ سنگل کوٹ میں لکھو گے. تو یہ دیکھو اب ایچ کے ایکس ویریبل کے پاس کیا سیو ہے, کریکٹر کون سا, ایچ, کیپیٹل ایچ. یہ ریفریش کرتا ہوں, یہ دیکھیں کیپیٹل ایچ. اب اسمال ایچ بھی لکھ سکتے ہو, جو مرضی لکھ سکتے ہو. اب ہم دیکھ لیتے ہیں جی اس کو سٹرنگ ویلیو دینا کیسے دیتے ہیں. تو سٹرنگ ویلیو کو ہم دیتے ہیں دوستو, سٹرنگ ویلیو وہ ہوتی ہے جس میں ہمارے پاس ملٹیپل کریکٹر ہوتے ہیں, مین ایچ آئی آر اے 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 اے, ٹھیک ہے, ملٹیپل کریکٹرز. تو ان کو ہم لکھتے ہیں ڈبل کوٹس کے اندر, ڈبل کوٹس لگا جی, ڈبل کوٹس کے اندر فار ایگزامپل میں نے لکھا ایچ آئی آر اے ہیرا. اوکے اب دیکھیں یہ میرا ایکس جو ویریبل ہے اس کے پاس کیا سیو ہو گیا, ایک سٹرنگ ویلیو سیو ہو گیا. اب میں ریفریش کرتا ہوں اور یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو ہیرا نظر آ رہا ہے. اوکے یہاں تک کلیئر, ڈن ہو گیا. اب یہی ہم نے ایکس ویریبل کو ود دا ہیلپ آف ویر کی ورڈ کے ساتھ یوز کیا. اب دوسرا ویریبل ہوتا ہے ہمارے پاس لیٹ, آپ ویر کی بجائے لیٹ کا بھی استعمال کر سکتے ہو, ٹھیک ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا جاوا اسکرپٹ کے اندر تین ایسے کی ورڈ ہیں جو آپ کے ویریبل کو ڈیفائن کرتے ہیں. اوکے تو فرسٹ ہم نے سیکھ لیا, فرسٹ کیا تھا ویر, وی اے آر ویر, وہ ہم نے سیکھ لیا ڈیٹیل اس کی ساری. اوکے اب دوسرا جو کی ورڈ آتا ہے وہ ہے لیٹ, ایل ای ٹی لیٹ. یہ ایسا کی ورڈ ہے یہ بھی جو ہے نا آپ کی جاوا اسکرپٹ کے اندر کوئی بھی ویریبل کو ڈکلیئر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور یہ لیٹ ویریبل, یہ لیٹ کی ورڈ بھی آپ کے تمام ڈیٹا ٹائپ کے لیے کار آمد ہے. اوکے انٹیجر, ڈیسیمل, فلوٹنگ, ڈیسیمل اور کریکٹر اور وہ آپ کی سٹرنگ ڈیٹا. اب ہم اس کے ساتھ بھی تمام ویلیوز کو ٹیسٹ کر لیتے ہیں. اب دیکھیں فرسٹ ویلیو میں نے دی سٹرنگ, تو اب دیکھیں ایکس کے پاس کیا آئے گا 10. تو میں ریفریش کرتا ہوں اور یہ دیکھیں ایکس کے پاس 10 آ گیا. اس کا مطلب ہے یہ لیٹ ویریبل بھی بالکل ٹھیک ہے جاوا اسکرپٹ کے اندر, اس کو بھی ویریبل کو ڈیفائن کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. دین اس کے بعد میں یہاں پہ اسے فلوٹنگ ویلیو دے دیتا ہوں, تو 10 پوائنٹ فار ایگزامپل اس کو دے دیا 8. تو یہاں پہ اب ایکس کے پاس فلوٹنگ ویلیو سیو ہو گئی ہے. تو میں ریفریش کرتا ہوں تو 10.8. اب یہاں پہ اس کو میں اب دوں گا کریکٹر, تو اس کو ہم سنگل کوٹ میں لکھیں گے کیپیٹل ایچ. تو یہاں پہ میں ریفریش کرتا ہوں اور یہ دیکھیں یہاں پہ ایچ, کیپیٹل ایچ آپ کو نظر آ رہا ہے. اب میں اس کو سٹرنگ ویلیو دے دیتا ہوں, تو سٹرنگ ویلیو کے لیے ڈبل کوٹس ایچ آئی آر اے ہیرا. یہاں تک کلیئر؟ اوکے تو ریفریش کیا اور یہ دیکھیں یہ سٹرنگ ویلیو آپ کو نظر آ رہی ہے. اوکے اس کا مطلب ہے یہ لیٹ ویریبل, یہ لیٹ کی ورڈ بھی یوز کیا جاتا ہے ویریبل کو ڈیفائن کرنے کے لیے اور تمام ڈیٹا ٹائپس کے لیے. اب جو تیسرا کی ورڈ آیا جاتا ہے جی وہ ہے ہمارے پاس کونسٹ, CONST کونسٹ, یہ تیسرا کی ورڈ ہے. تو تین کی ورڈ ہے, ایک ویر, ایک لیٹ اور تیسرا کونسٹ. یہ کونسٹ جو ہے بہت ہی ایفیشینٹ ہے, یہ اصل میں ابھی بھی ریسنٹلی آیا, نیو آیا بالکل. اوکے جو ویر ہے وہ سب سے پرانا ہے, اس کے بعد جو نیا لیٹ, جو ہمارے پاس نیا کی ورڈ آیا جاوا اسکرپٹ کے اندر وہ تھا لیٹ. اوکے جو تھوڑا ایڈوانس تھا, لیکن اب جو ریسنٹلی بہت ہی ایڈوانس ہے جو ایکما اسکرپٹ جاوا اسکرپٹ کے اندر آیا وہ ہے جناب جی ایکما اسکرپٹ, ہاں ایکما اسکرپٹ کے اندر آیا وہ ہے کونسٹ, جو کہ بہت ہی ایفیشینٹ ہے اور جو ابھی اتنا پاپولر سے مراد میں اتنے لوگوں کو ابھی اس کے بارے میں پتا بھی نہیں ہے. بہت جو انٹرنیشنل ڈیولپر ہیں ان کو پتا, یا جو زیادہ تر جاوا اسکرپٹ پہ کام کر رہے ہیں ان کو اس کے بارے میں پتا کہ یہ ایکما اسکرپٹ کے اندر کونسٹ کا نیو کی ورڈ آیا جو کہ جاوا اسکرپٹ کے اندر ویریبل کو ڈیفائن کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اوکے لیکن میں نے آپ کو دیکھیں تینوں بتا دیے, تو یہ بہت ہی ایفیشینٹ ہے. تو موسٹلی اب اس کو یوز کرتے ہیں لوگ, جن کو اس کے بارے میں پتا ہے اب وہ اس کا ہی استعمال کر رہے ہیں کونسٹ کا. اوکے تو اب اس میں بھی آپ چاروں ڈیٹا ٹائپ استعمال کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل فرسٹ انٹیجر, تو میں یہاں پہ انٹیجر دیتا ہوں اور یہ دیکھیں یہ ریفریش کیا اور یہ دیکھیں یہاں پہ انٹیجر آپ کو ویلیو نظر آ رہی ہے. اب میں اس کو ہی بنا دیتا ہوں جی فلوٹنگ, تو 10.9 دے دیا, یہ اس کو سیو کیا اور جا کے ریفریش کرتا ہوں اور یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو فلوٹنگ ویلیو نظر آ رہی ہے. اب اس کو ہی میں کریکٹر میں تبدیل کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے کریکٹر میں تبدیل کر دیا اور یہاں پہ ریفریش کیا اور یہ دیکھیں کریکٹر آ گیا. اب اس کو ہی میں سٹرنگ میں تبدیل کر دیتا ہوں, سٹرنگ میں تبدیل کر دیا اور یہ دیکھیں ریفریش کیا اور یہاں پہ آپ کو سٹرنگ نظر آ رہا ہے. تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ ویریبل کو ڈیفائن کرنے کے کتنے کی ورڈ ہیں جاوا اسکرپٹ میں, تینوں جو ہیں تینوں کی ورڈ کیسے کیسے یوز ہوتے ہیں اور تینوں کی ورڈ پراپر تمام ڈیٹا ٹائپس کے لیے کار آمد ہیں. اوکے اور جو سب سے ایفیشینٹ ہے وہ ہے کونسٹ, اس سے جو پہلے آیا تھا وہ تھا لیٹ, لیٹ سے پہلے کون سا آیا تھا ویر, ویر سب سے پرانا جو سب سے پہلے جاوا اسکرپٹ جب ڈیفائن کی جب مین نیو آئی تھی تب اس کے ساتھ ہی ویر آیا تھا. اوکے اب ایک جو چیز لاسٹ میں نے آپ کو سکھانی ہے وہ یہ کہ فار ایگزامپل آپ نے اگر ویریبل کی ویلیو سے پہلے کوئی اپنا میسج بھی دینا ہو تو وہ ہم کیسے لکھ سکتے ہیں. تو سمپل آپ دیکھیں یہاں پہ اپنے ویریبل سے چاہے پہلے میسج ایڈ کر لیں یا بعد میں ایڈ کر لیں, میں آپ کو پہلے ایڈ کر کے دکھاتا ہوں پھر بعد میں پہلے اور بعد میں دونوں ایڈ کر کے دکھاؤں گا. تو یہ دیکھیں ایسا فار ایگزامپل آپ چاہتے ہیں ایکس سے پہلے لکھا ہوا ہے ویلیو آف ایکس, تو جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میسج دینے کے لیے آپ کو سنگل کوٹ یا ڈبل کوٹس کا استعمال کرنا پڑتا ہے, تو میں نے یہاں پہ ڈبل کوٹس دی اور ان ڈبل کوٹس کے اندر آپ لکھو گے جو بھی آپ کا میسج ہے. تو میں نے لکھا ویلیو آف ایکس,
ٹھیک ہے. تو یہ ہوگا میرا میسج. اب اس میسج کے باہر یہ کیا جی, ایکس, ایکس از اے ویریبل. لیکن ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے, جب دوستو آپ نے جاوا اسکرپٹ کے اندر میسج کے ساتھ ویریبل کو ایڈ اپ کرنا ہو, مین کمبائن کرنا ہو, تو اس کے لیے دوستوں ہم کونکیٹینیٹ کا سمبل یوز کرتے ہیں. اب جاوا اسکرپٹ کے اندر کونکیٹینیٹ کا مطلب ہوتا ہے دو چیزوں کو ملانا. مین یہاں پہ دو چیزیں ہیں نا, ایک آپ کا میسج, ایک آپ کے ویریبل کی ویلیو. یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو ایرر نظر آ رہا ہے, یہ میں آپ کو اگر تھوڑا زوم کر کے دکھاؤں, ٹھیک ہے. تو اب یہ دیکھیں میں نے آپ کے لیے زوم کیا, اور یہ دیکھیں آپ غور کرتے ہیں ایکس کے نیچے بالکل انڈر لائن آ رہا ہے. یہ انڈر لائن اصل میں ایرر کی نشانی ہے. وہ آپ کو کہہ رہا ہے یہاں پہ آپ کا ایرر ہے. ایرر اس چیز کا وہ کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے بھائی آپ نے میسج بھی یوز کر رہی ہے اور ساتھ ویریبل کی ویلیو بھی, لیکن آپ نے کونکیٹینیٹ ان دونوں کو آپس میں نہیں کیا. تو جاوا اسکرپٹ کے اندر دو ڈفرینٹ چیزوں کو کونکیٹینیٹ کرنے کے لیے ہم پلس کا سمبل لگاتے ہیں. کون سا سمبل لگاتے ہیں؟ پلس کا. اب دیکھیں وہ جو آپ کا ایرر والا سمبل تھا وہ ہٹ گیا, کیونکہ میں نے ویریبل اور اپنے اس میسج کو کونکیٹینیٹ کر دیا. تو یہ پلس کا سمبل کیا کرتا ہے؟ جاوا اسکرپٹ میں دو ڈفرنٹ چیزوں کو کونکیٹینیٹ کرتا ہے. اب دیکھیں کونکیٹینیٹ ہم نکال لیا. اب میں پوری ریفریش کر کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہاں پہ آ رہا ہے ویلیو آف ایکس اکول ٹو ہیرا. تو یہ ایکس کی ویلیو کیا تھی؟ ہیرا. اب فار ایگزامپل آپ نے ایکس کے بعد بھی ایک میسج دینا, تو پھر آپ دوبارہ سے کونکیٹینیٹ لگاؤ گے. یہ دیکھو کونکیٹینیٹ لگانا نہیں بولنا, کیونکہ جب جیسے ہی آپ نے کوئی نئی چیز ایڈ کرنی ہے, جیسے آپ کو یاد ہوگا ہم سی پلس پلس کے اندر جیسے ہی ایک ہی سی اور کے ساتھ ملٹیپل چیزیں ایڈ کرتے ہیں, تو ہم ساتھ ساتھ بار بار وہ سی اور کے ساتھ لیس دین کے آپریٹر لگاتے ہیں. فار ایگزامپل پہلے میسج, پھر ویلیو, پھر لیس دین کے آپریٹر, پھر میسج, پھر لیس دین کے آپریٹر, پھر میسج, اس طرح. تو اسی طرح جاوا اسکرپٹ کے اندر بھی جیسے ہی آپ نے کوئی نئی چیز پھر ایڈ کرنی ہو, تو پھر آپ کو کونکیٹینیٹ کا سمبل لگانا پڑتا ہے. تو یہ دیکھیں یہ میں نے پلس کا کونکیٹینیٹ کا سمبل لگایا. اب آپ نے آگے اگر کسی ایک اور ویریبل کی ویلیو دینی ہے تو وہ آپ لکھ سکتے ہو, یا آپ نے کوئی میسج دینا وہ آپ لکھ سکتے ہو. تو میں نے میسج دینا تو میں میسج لکھوں گا. تو یہ دیکھیں میں نے میسج لکھا. تو میسج کے لیے آپ سنگل کوٹ بھی لگا سکتے ہو, ڈبل کوٹس بھی لگا سکتے ہو, تو یہ آپ کی مرضی ہے. تو میں نے ڈبل کوٹس لگائی اور یہاں میں لکھتا ہوں از آ بیوٹیفل گرل, ٹھیک ہے. تو یہ میں نے لکھ دیا. اوکے اوکے تو یہاں پہ میں نے اسپیس دے دی ایک. اب آپ کو دیکھنا یہ آپ کے دو میسج ہو گئے. تو یہ دیکھو ویلیو آف ایکس ہیرا, یہ آپ کے ویریبل کی ویلیو, دین اس کے بعد یہ دوسرا میسج از اے بیوٹیفل گرل. اب یہ جو ویریبل کی ویلیو ہے یہ کیا ہے, ڈائنامکلی چینج بھی ہو سکتی ہے. جیسے فار ایگزامپل یہ کوئی میسج نہیں ہے, یہ ویریبل کی ویلیو, تو اس کو آپ چینج بھی کر سکتے ہو. جیسے فار ایگزامپل آپ کوئی اور ویلیو یہاں دے دو, جیسے اروج. اوکے تو یہ دیکھو میں یہاں پہ جاتا ہوں اور اسے ریفریش کرتا ہوں, اور یہ دیکھیں یہاں پہ عروج آ رہا ہے. اگر آپ فار ایگزامپل یہاں پہ کوئی بڑا نام دینا تو وہ بھی آپ دے سکتے ہو, ود اسپیس بھی دے سکتے ہو. جیسے فار ایگزامپل عروج فاطمہ. اوکے تو یہ دیکھنا یہاں پہ لکھا ہوا آئے گا. یہ میں کیا ریفریش, اور یہ آپ نے غور کیا عروج فاطمہ پورا آ رہا ہے. عروج فاطمہ از اے بیوٹیفل گرل. اوکے ٹھیک ہو گیا. اوکے تو یہاں تک آئی ہوپ فلی آپ کو بالکل کلیئر اپ ہوگا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے اسٹیپ بائی اسٹیپ تمام ویریبل کی چیزیں سیکھ لی ہیں. تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. لیکن اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا, اور اس طرح کی اچھی اچھی انفارمیٹیو ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ڈیلی بیسس پر ہمارے چینل خیزر شاہ ٹیکنیکل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.